की दुनिया, ये है लाहौर की दुनिया। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? जीशान। अभिहा। हानिया। आयशा। ठीक हो गया, आप लोग प्रोग्राम में हैं, बुझो तो जीतो। मैं सवाल करूंगी, सही जवाब भी ना मिलेगा। ठीक है, मुझे बताएं कि वो कौन सी जगह है जहाँ पे सूरज की किरण पड़ चुकी है लेकिन अब कयामत तक दोबारा नहीं पड़ेगी। सूरज की किरण पड़ चुकी है, कयामत तक नहीं पड़ेगी। चलो कोई पॉइंट वगैरह आती है? पॉइंट सुनाओ। सुनाओ बच्चों। मैं सुनाऊं? बच्चे सारी आप भी आ जाओ साथ। सामने देखो, ट्विंकल ट्विंकल चॉकलेट बार, माय रेड राइजर रस्टी कार, स्टार्ट द इंजन फुल दी जोक, विल ड्राइव इन द पफ पफ स्मोक। वेरी नाइस, मैंने पहली दफा सुनी है, ये बहुत अच्छी है। प्रोग्राम की तरफ से आप कहने के शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? सहर गोहर। क्या करते हो आप? आई एम डूइंग माय थर्ड ईयर फ्रॉम पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन डिजाइन। वेरी नाइस, आप शो प्रोग्राम में हो, बुझो तो जीतो में। मैं आपसे क्वेश्चन करूंगी, सही जवाब पे आपको गिफ्ट मिलेगा। ओके, मुझे बताओ वो क्या चीज है जो धूप में नहीं सूखती? धूप में नहीं सूखती। वो लिक्विड फॉर्म में होती है, गीली होती है फिर भी नहीं सूखती, इतनी हेल्प कर सकती हूँ। पानी तो सूख जाता है, कपड़े जब डालते हैं तो सूख जाते हैं ना। कुछ और है तो आपको कोई सॉन्ग आता है? या चलो सुना। हम तेरे बिना रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी मेरा, दर्द भी मेरी आशिकी, अब तुम ही हो। वेरी वेरी नाइस, प्रोग्राम की तरफ से आपके लिए थैंक यू सो मच। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मिसेस काशिफ। उषा सज्जन। लाड़े काशिफ। ठीक हो गया, इस वक्त आप लोग प्रोग्राम में हैं, बूझो तो जीतो में। सवाल करूंगी, सही जवाब पे नाम दूंगी। ओके, मुझे ये बताएं वो क्या चीज़ है जो धूप में नहीं सूखती? वो क्या चीज़ है जो धूप में नहीं सूखता या सूखती? एनीथिंग सूखता? पसीना। पक्की बात है? बिल्कुल सही जवाब। प्रोग्राम की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट, ये लें। थैंक यू सो मच। जी नाजरीन, बहुत से लोगों ने इसका गलत जवाब दिया, इवन के जवाब दे ही नहीं पाए, मगर इन्होंने बता दिया पसीना, बिल्कुल सही। आए और भी लोग हैं जो हमसे बात करना चाहते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? शिजा। ईशा। नगीना। अरसलान। अस्जिद। ठीक हो गया, आप लोग यहाँ पर गेम खेले आए हैं? मॉल देखने आए हैं, हम इस्लामाबाद से आए हैं। ऑलराइट, तो कैसा लगा आपको लाहौर? अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। अभी तो स्टार्ट है, देखें आगे आगे क्या होता है। इंशाल्लाह अच्छा ही आपका एक्सपीरियंस होगा, अल्लाह करे। ठीक है, आप इस प्रोग्राम में हैं, बूझो तो जीतो में। आप अगर सही जवाब देंगे तो लाहौर न्यूज़ की तरफ से हम आपको गिफ्ट देंगे। ओके, मुझे ये बताएं कि चाइना किस मुल्क में है? चाइना खुद एक मुल्क है। किसमें है? तो वो एक खुद एक कंट्री है, तो क्या मतलब किस मुल्क में है? तो फिर भी अगर मैं आपसे पूछूं कि चाइना किस मुल्क में है? चाइना में है। चाइना में है। पक्की बात है? चाइना में। बिल्कुल सही जवाब। आप लोग इस्लामाबाद से, जिससे मैंने आपसे आसान क्वेश्चन किया, ये नहीं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। थैंक यू।
جی ناظرین بہت ہی پیاری سی فیملی تھی جو اسلام آباد سے آئی تھی, ہم نے ان سے بات کی, انہوں نے ہمیں صحیح جواب دے دیا. اور بھی لوگوں کے پاس جائیں گے, اگر کیمرہ مین اسی طرح میرے پاس آتا رہا تو میں بریک ڈانس کروں گی اور لوگوں کے پاس جاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ سدیم. عفان. امرین. ابو. آل رائٹ, آپ لوگ پروگرام میں ہو, بوجھو تو جیتو میں سوال کروں گی, صحیح جواب پہ کیا ہوگا؟ انعام. انعام ملے گا. پروگرام دیکھتے ہو؟ دیکھتا ہوں. ٹھیک ہوگا. کتنے پروگرام دیکھے ہیں؟ کافی زیادہ دیکھے ہیں. کافی زیادہ دیکھے ہیں. پسند ہے؟ بہت اچھا. سب سے اچھا کیا لگتا ہے اس میں؟ جو آپ کوشچنس کرتی ہیں. میں اچھی نہیں لگتی. آپ تو بہت اچھی ہیں. اچھا پھر ٹھیک ہے, میں کیا شاید میں اچھی نہیں لگتی. میں اچھی لگتی ہوں؟ صحیح صحیح ہے. چلو تم باہر ہو جاؤ, یہاں سے مذاق کر رہی ہوں. اچھا میں تم سے سوال کروں گی, ٹھیک ہے؟ تو اب تمہیں پتہ ہی ہے کہ صحیح جواب لوگوں کو گفٹ دے دوں گی. مجھے یہ بتاؤ, ٹو نہیں نہیں سکس پلس سکس ٹویلو ہوتے ہیں, تھرٹین کب ہوتے ہیں؟ سکس پلس سیون. نہیں, سکس پلس سکس ہی ہے, ٹویلو ہوتے ہیں, تھرٹین کیسے ہو سکتے ہیں یا کب ہوتے ہیں؟ ٹویلو ہوتے ہیں اور تھرٹین کیسے ہوتے ہیں؟ لاہور کی دنیا, سکس پلس سکس, لاہور کی دنیا, لاہور کی دنیا, لاہور کی دنیا. کچھ اور پوچھ لیں. کچھ اور پوچھ لیں جی, کچھ اور چلیں. ایک سوال آپ سے پوچھ لیتی ہوں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ تتلی کی کتنی ٹانگیں ہوتی ہیں؟ آٹھ. آٹھ. آٹھ نہیں ہوتی ہیں, سکس ٹویلو ہوں گی. فائنل سے ایک جواب دے رہی ہیں, آپ کے لیے لاسٹ چانس ہے, میں آپ کو ٹائم دے رہی ہوں, فائنل سے ایک جواب بتائیں. فائنل ہے, لاسٹ سوچو اور ایک بتاؤ سارے مل کے. سکس ٹو فائنل ہے, دونوں مشاورت کر کے بتا دیں. ٹو. مما آپ کا فائنل ہے, جواب بتا دیں. سکس. سکس بالکل صحیح جواب. پروگرام کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ, یہ لو. تھینکس. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ زینب. فضا. ٹھیک ہو گیا. آپ لوگ یہاں پہ شاپنگ کرنے آئے ہیں یا گیم کھیلنے آئے ہیں؟ ہم لوگ یہاں پہ گیمس کرنے آئے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس وقت آپ پروگرام میں ہو, بوجھو تو جیتو میں سوال کروں گی, صحیح جواب پہ نام دوں گی. جی ٹھیک ہے. ڈن ہو گیا؟ یس. مجھے آپ یہ بتاؤ کہ وہ کیا چیز ہے, اچھا جس کے ونگ نہیں ہوتے مگر وہ اڑ جاتا ہے, جس کے پر نہیں ہوتے مگر پھر بھی وہ اڑ جاتا ہے؟ آسٹریچ. نہیں. وہ کیا چیز ہے جس کے پر نہیں ہوتے پھر بھی وہ اڑ جاتا ہے؟ شاپر. وہ تھوڑا سا بس اڑ جائے پھر گر جاتا ہے, بس وہ چلا جائے تو. کائٹ. کائٹ. ہاں کائٹ بھی ہو سکتی ہے. چلو ابھی تمہارے سے آپ بھی ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. پروگرام کی طرف سے تمہاری لیے گفٹ, یہ لو. تھینک یو. ہیپی. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, ہم نے ان سے جو سوال کیا تھا اس کا جواب تو کچھ اور تھا, مگر جو انہوں نے بات بتائی وہ بھی ٹھیک ہے. جو کائٹ ہے وہ بھی اڑ جاتی ہے, اس کے پر نہیں ہوتے. سواری دلی گیٹ سے لوہاری کھائیں ہری سا اور نہاری, آ دکھاؤں تجھے پیارے شالا مار کے فوارے, قلعہ شاہی کے نظارے, ساری گلیاں چوبارے, دونوں راوی کے کنارے, شاہی مسجد کے مینارے, بڑے دل والے سارے لاندے لاری اڈے لارے, رہتے سیاسی لیڈر آنا خبر لوں گا میں چھان, نہ تو ہو پریشان, تیری بن گا زبان, میری آن میری بان, بس لاہور کی عوام, باقی رب نے کے بان پکے لوری. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, پروگرام دیکھتے رہیے گا اور نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے تیاشا رکھیے گا. بہت سارے آپ سے سوال پوچھوں گی. خدا حافظ.